भारत के अंदर एक मर्तबा फिर से बगावत सर उठाने लगी है। आज़ादी की तहरीकों का आगाज़ हो चुका है, किस रियासत से आगाज़ हुआ है और इस वक्त जेन जी ने जो तबाही फेरी है उसको मेन स्ट्रीम मीडिया से क्यों छिपाया जा रहा है और आवाम तक क्यों नहीं पहुंचाया जा रहा, इस हवाले से आपको बताएंगे। साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश पर क्या चाइना ने कब्ज़ा कर लिया है, इस हवाले से एक बहुत बड़ी पेशरफ्त सामने आई है और भारत के लिए एक बहुत बुरी खबर है। नाज़रीन, भारत अब उस फहरिस्त में आ चुका है जिससे उनकी साख तबाह हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी। सिर्फ भारत नहीं आया, भारत के साथ साथ इज़राइल और अफ़गानिस्तान भी आया है। किस फहरिस्त में ये तीनों ममालिक, तीनों बरादर ममालिक हम इनको कह देते हैं क्योंकि एक दूसरे की प्लानिंग के ऊपर काम कर रहे हैं और इन तीनों के एक्शंस एक दूसरे के मफादात से जुड़े होते हैं। तो उस फहरिस्त में जो नाम आया है, अब पूरी दुनिया के सामने ये तीनों ममालिक एक्सपोज हो चुके हैं। किस फहरिस्त में आए हैं उस हवाले से तो आपको बताएंगे, लेकिन क्या पाकिस्तान ने और पाकिस्तानी फोर्सेस ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया है या फिर नहीं किया? क्योंकि अफ़गानिस्तान ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर से रात की तारीकी में हम पर हमला किया और बड़ी तबाही फेर दी। उसके पीछे जो हकीकत है आज हम उस हवाले से भी आपको बताएंगे। और सबसे बड़ी ख़बर नाज़रीन के अब भारत के बाद ईरान ने भी इज़राइल को, भारत को और वो तमाम तर ममालिक जो कि ईरान के ख़िलाफ़ थे उनको एक बहुत बड़ा अपसेट दिया है। ईरान ने वो ख़तरनाक टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है जो इज़राइल की टेक्नोलॉजी है। ऐसी टेक्नोलॉजी जिससे इज़राइल पूरी दुनिया को नाज़रीन धमकियां देता था। ऐसी टेक्नोलॉजी जिससे इज़राइल अपना असर व रसूख कायम रखता था। ऐसी टेक्नोलॉजी जिसको एक ख़तरनाक और लीथल हथियार के तौर पर इस्तेमाल करता था, अब वो टेक्नोलॉजी ईरान के पास आ चुकी है। सवाल ये बनता है कि इज़राइल की वो टेक्नोलॉजी ईरान के पास कैसे आई, किस तरीके से उन्होंने उस टेक्नोलॉजी तक रसाई हासिल की और उसको अपने कंट्रोल में लाए। वो इस हवाले से नाज़रीन हम आपको आज बताएंगे। और आखिरी ख़बर, बड़ी ख़बर वो ये है कि अब भारतीय नेवी का डाटा, भारतीय नेवी की इंफॉर्मेशन पाकिस्तान के पास आ चुकी है। गिदड़ भपकियां बड़ी मारते थे भारत और भारतीय नेवी, उनको आईएनएस विक्रांत का बड़ा गरूर था, बड़ा मान था, लेकिन कैसे पाकिस्तान ने उनके अंदर घुसकर उनकी अहम इंफॉर्मेशन हासिल कर ली। ये क्या कहानी है, ये क्या माजरा है, इस पर भी आज हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे भारत की उस रियासत की जहाँ पर अलहदगी पसंद तहरीकें वो इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर चुकी हैं। जेन जी ने एहतजाज करना शुरू किया और इस मर्तबा ये एहतजाज है आज़ादी का, इस मर्तबा ये एहतजाज है भारत से बगावत का। नाज़रीन, आसाम में अलहदगी पसंद तंजीमें, तहरीकें पहले से ही मुतहर्रिक थीं, लेकिन अब वहाँ की जेन जी ने एहतजाज बड़े पैमाने पर शुरू कर दिया है। 7 रियासतें नाज़रीन जो कि चिकन नेक, भारत की चिकन नेक सिलीगुड़ी कॉरिडोर से अलहदा हैं, उनके अंदर पहले ही तंजीमें, ये तहरीकें मुतहर्रिक थीं, लेकिन अब उनके वज़ीर दाखिला की जानिब से जो स्टेटमेंट जारी की जाती थी कि हमारी जनजी के अंदर वो पावर नहीं है कि ये नेपाल की तरह एहतजाज कर सके और ओवरथ्रो कर सके गवर्नमेंट को, इनकलाब ला सके। अब उनके वज़ीर दाखिला अमित शाह मंजर आम पर नहीं है, गायब हो चुके हैं इस तमाम तर मंजरनामे से। सिर्फ यही नहीं, हमने पिछले व्लॉग में आपको दवायर की एक रिपोर्ट बताई थी, उस रिपोर्ट के अंदर करप्शन को एक्सपोज किया गया था और ये कहा गया था कि मीडिया किसके कंट्रोल में है। अब मीडिया जिसके कंट्रोल में है, किसी एक मेन स्ट्रीम मीडिया पर, किसी एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के चैनल पर, वो तमाम चैनल्स जो कि मोदी के ज़ेर असर हैं, आसाम की इस सिचुएशन को दबाने की कोशिश की जा रही है। सिर्फ दबाने की कोशिश नहीं बल्कि आवाम से छिपाया जा रहा है, लेकिन वहाँ पर जेनजी ने एक्चुअली तबाही फेर दी है और इसको आप अब डिनाई नहीं कर सकते। भारतीय रियासतें अब भारत की हुकूमत और मोदी सरकार से तंग आकर अलहदा होना चाहती है और ये वो हकीकत है, तल्ख हकीकत है जिसको मोदी छिपाने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि अब ये मज़ीद देर तक छिपाया नहीं जा सकेगा। अरुणाचल प्रदेश के हवाले से भी एक बड़ी खबर हमने आपको बताई, अब उस खबर की बात करते हैं। एक इंडियन वुमेन, वो जाती है शंघाई एयरपोर्ट पर, वहाँ पर जब वो उतरती है तो उसके पास इंडियन पासपोर्ट होता है अरुणाचल प्रदेश का, वहाँ पर उसको इनवैलिड करार देकर डिटेन कर दिया जाता है। एंड व्हाट वाज द रीज़न बिहाइंड दैट? एक स्टेटमेंट जारी की जाती है कि अब अरुणाचल प्रदेश भारत का हिस्सा नहीं है,
نہیں رہا۔ ناظرین کچھ خبریں زیر گردش تھی جس سے متعلق ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ 2000 اسکوائر کلومیٹر تک کا علاقہ اب چائنا نے کیپچر کر لیا ہے اینڈ انڈیا ہیڈ ڈن نتھنگ، not even a single thing, not even any resistance, not even any damage, not even they could stand in front of the Chinese army۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا۔ اب یہ جو خبر آئی ہے اس سے یہی لگ رہا ہے کہ چین نے بھارتی سرحد کے مختلف علاقوں پر قبضہ کر لیا ہے اور وہ ان کے کنٹرول میں ہے، اور اس خبر سے یہ بھی لگتا ہے کہ اروناچل پردیش اب بھارت کا حصہ نہیں رہا۔ آگے بڑھتے ہیں ناظرین، بھارت، ان کا ایک برادر ملک اسرائیل اور افغانستان، موسٹ ریسسٹ کنٹریز کی ایک فہرست جاری ہوئی ہے جس میں ان تینوں ممالک کو سر فہرست رکھا گیا ہے، اسرائیل کو، بھارت کو اور افغانستان کو۔ تینوں کے مفادات ایک دوسرے سے جڑے ہیں اور تینوں کے لیے پاکستان ایک سنگین خطرہ ہے جو کہ پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن ہوتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے۔ دیٹس the ریزن اب ان کی حقیقت سے بھی دنیا کو آشکار کرا دیا گیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں آج کی سب سے اہم خبر کی کہ ایران کے پاس وہ کون سی اسرائیل کی ٹیکنالوجی آ چکی ہے جس سے اسرائیل خطے کے اوپر اپنا اثر و رسوخ قائم رکھنے کے لیے استعمال کرتا تھا۔ وہ ٹیکنالوجی ہے GBU-39B۔ یہ ایک ایسا خطرناک اور لیتھل بامب ہے جس کو اسرائیل استعمال کرتا ہے تباہی کے لیے، جس کو اسرائیل استعمال کرتا ہے بربادی کے لیے۔ یہ مزاحمتی تنظیم حزب اللہ کو لبنان میں نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیا گیا، لیکن یہ پھٹا نہیں اور اب وہ حزب اللہ کے پاس آ چکا ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر وہ ٹیکنالوجی، اگر وہ بام حزب اللہ کے پاس آ چکا ہے، مزاحمتی تنظیم کے پاس، تو اس کا مطلب کہ یہ ٹیکنالوجی ایران کے پاس بھی آ چکی ہے اور اسرائیل نے اپنا ایک بہت بڑا نقصان کر دیا ہے اسی کی ریورس انجینئرنگ کر کے، یا پھر اس سے زیادہ مزید خطرناک اور لیتھل ٹیکنالوجی بنا کر انہی کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو ایک ایکشن سے، ایک حرکت سے اسرائیل کو ایک بہت بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا ہے، ایک ایسا نقصان جس کو اب وہ صدیوں تک بھلا نہیں پائیں گے، کیونکہ ان کی وہ ٹیکنالوجی جن کو وہ سب سے زیادہ سپیریئر سمجھتے تھے، تصور کرتے تھے، اب وہ ٹیکنالوجی ناظرین ایران کے پاس آ چکی ہے۔ بات کرتے ہیں ناظرین اپنے دوسرے سرحدی ملک کی جو ہماری سرحد کے اس پار ہے، افغانستان کی، اور ان کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ افغانستان یہ کلیم کر رہا ہے کہ پاکستان نے رات کی تاریکی میں ان پر حملہ کیا۔ افغانستان کے طالبان کے جو سپوکس پرسن ہے ذبیح اللہ مجاہد، ان کی جانب سے ایکچولی سٹیٹمنٹس جاری کی گئی۔ اب ناظرین افغانستان کے اندر رات کی تاریکی میں پاکستان نے حملہ کیا، پاکستان حملہ کیوں کرے گا؟ آپ کو ان کے اپنے ٹویٹر ہینڈلز اگر آپ دیکھیں، ان کے ایکس کے ہینڈلز آپ دیکھیں تو یہ بھی فیکٹ چیک کے بعد پتہ چلا کہ وہاں پر رات کی تاریکی میں جب زلزلہ آیا تو زلزلے کو فوری طور پر ان کے نیوز چینلز کی جانب سے رپورٹ کیا گیا، لیکن کچھ اکاؤنٹس وہاں پر جو کہ اس زلزلے کو، اس قدرتی آفت کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرنا چاہتے تھے، وہ چھتوں کے ملبے کو اور ان ہلاکتوں کو، تو انہوں نے ان چھتوں کے ملبے تلے دبے افراد کو اس طریقے سے پریزنٹ کیا کہ یہ پاکستانی حملے میں جاں بحق ہو چکے ہیں۔ پاکستان نے کیوں حملہ کرنا ہے؟ ان کی آپسی لڑائی کو بھی اس طریقے سے پریزنٹ کیا جا رہا ہے کہ اس کے پیچھے پاکستان ہے۔ ان کی آپسی ناظرین جماعت الاحرار کا طالبان کے مختلف گروہوں کے ساتھ بڑی ہیوی قسم کی جو ہے وہ لڑائی پھڈا چل رہا ہے ایکچولی وہاں پر، اور ان کے درمیان بڑے ہیوی کلیشز ہوتے ہیں، اب بھاری ہتھیار استعمال کیے جاتے ہیں، اور اب تک اگر آپ کو ہم حقائق کے متعلق بتائیں تو ان کلیشز میں کمانڈر سجنا محسود، کمانڈر خواڑے، کمانڈر نور اللہ یہ ہلاک ہو چکے ہیں ان کے آپسی کلیشز میں۔ اب اس کو بھی کس سے ایسوسیٹ کیا جا رہا ہے؟ پاکستان کے ساتھ، کہ پاکستانی فورسز نے حملہ کیا رات کی تاریکی میں۔ ناظرین افسوس کی بات یہ ہے کہ طالبان کے اسپوکس پرسن جو ہے ذبیح اللہ مجاہد، ایکچولی ہی از شیئرنگ آل دس انفارمیشن، دا پرسن who shared the tank video and claimed that this is the tank that has been captured by Afghanistan Taliban and this was the tank of Pakistani armed forces and this is now traveling in that area۔ وہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی جس کے اندر افغانستان کے طالبان ایک ٹینک کے اوپر بیٹھے ہیں، گھوم پھر رہے ہیں، اینڈ انڈین میڈیا واٹ آر ایکچولی دے سیئنگ، پاکستان کے علاقوں پر قبضہ کر لیا، پاکستان کے ٹینکس کے اوپر قبضہ کر لیا افغانستان کے طالبان نے، ایک بہت بڑا اپسیٹ دیا گیا ہے، پاکستانی آرمی کو لتاڑ کر رکھ دیا ہے، یہ کر دیا ہے، وہ کر دیا ہے۔ سو دس از ایکچولی ہاؤ دے پریزنٹڈ دیٹ انفارمیشن۔ اور وہ ٹینک کس کا تھا؟ وہ افغانستان کا اپنا ٹینک تھا، پاکستان وہ ٹینک استعمال ہی نہیں کرتا۔ اینڈ ہو شیئرڈ دیٹ؟ ذبیح اللہ مجاہد طالبان
کے جو اسپوکس پرسن ہیں، فیکٹ چیک کے بعد جب فیکٹ چیک کیا گیا گروک سے، اے آئی سے اور مختلف اکاؤنٹ سے، تو ناظرین یہ حقائق منظر عام پر آئے کہ وہ جو تصاویر شیئر کی گئی تھیں، وہ جو ویڈیوز فوٹیجز شیئر کی گئی تھی، دیٹ ور ری یوزڈ، دیٹ ور اولڈ، دیٹ ور فیک پوسٹس. گربوز ڈسٹرکٹ خوست پروونس کے اندر، سمن گام کے اندر، بلخ کے اندر، بغلان کے اندر، یہ ایکچولی وہ مقامات ہیں جہاں پر زلزلہ آیا، لیکن اس کو مس انٹرپریٹ کیا گیا، اس کو اپنے مفادات کے لیے غلط طور پر پریزنٹ کیا گیا تھا. صرف یہ نہیں ناظرین، بلکہ آخر میں جاتے جاتے آپ کو ایک اہم خبر بھی دیتے چلیں. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ بھارتی نیوی کا اہم ڈیٹا پاکستان کے پاس آ چکا ہے. تو ایکچولی دیٹ از کہ بھارتی نیوی نے 2 آفیسرس کو اپنے پکڑ لیا ہے، اینڈ دوز ور ایکچولی ہندو آفیسرس، جن کے اوپر یہ الزام ڈالا جا رہا ہے، اور یہ الزام ان کو دیا جا رہا ہے کہ دے ور دا اسپائز آف پاکستان. انہوں نے پاکستانی آرمڈ فورسز کو، پاکستانی انٹیلیجنس کو اہم ڈیٹا پرووائڈ کیا ہے بھارتی نیوی سے ریلیٹڈ. تو ناظرین اب یہ بھارت کی ناکامی سمجھے، اب پاکستان کی کامیابی، فیصلہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں. آپ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.